السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اغتنم خمسا قبل خمس حياتك قبل موتك وصحتك قبل سقمك وفراغك قبل شغلك وشبابك قبل هرمك وغناك قبل فقرك صدر جلسہ علماء کرام معزز حاضرین اور پردہ نشین خواتین اسلام آج کے اس یک روزہ اجلاس میں میں جس اہم اور حساس موضوع پر آپ سے خطاب کرنا چاہتا ہوں وہ ہے جوانی ایک عظیم نعمت گویا انشاءاللہ آج کی یہ باتیں جو میری جانب سے ہوں گی اللہ کی مدد اور اس کی توفیق سے وہ جوانوں سے متعلق ہوں گی لیکن ضمناً کچھ ذمہ داریاں اور کچھ باتیں والدین سے متعلق بھی ہوں گی خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ یوسف کی چند آیات کی تلاوت کی گئی ہے کہ جن آیات میں اللہ وحدہ لا شریک نے یوسف علیہ السلام کے واقعے میں عبرت و نصیحت کے بہت سارے پہلو ہمارے سامنے بیان کیے اور بالخصوص اس واقعے سے نوجوانوں کو یا جوانوں کو بہت ساری چیزیں سیکھنے کو مل سکتی ہیں اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا وَكَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ کہ جب یوسف علیہ السلام سن رشد کو پہنچے اور یہاں اشدہو کی تفسیر زیادہ تر مفسرین نے کی ہے کہ جوانی کے عمر کو پہنچے کچھ لوگوں نے 18 سال کے عمر بتلائی ہے لیکن بہرحال جوانی کے عمر کی جانب تمام مفسرین مائل ہیں کہ جب یوسف علیہ السلام جوانی کے عمر کو پہنچے آتیناہ حکما و علما
تو اللہ کہتے ہیں کہ ہم نے انہیں قوت فیصلہ بھی عطا کیا اور بہترین علم سے بھی نوازا. گویا کسی بھی چیز کو سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت اور بآسانی کسی چیز کو قبول کر لینے کا مادہ, یہ جوانی کے عمر کو بڑی آسانی کے ساتھ یہ چیز حاصل ہوتی ہے. اور ایک جوان آدمی, ایک جوان انسان بڑے احسن طریقے سے اس چیز کو قبول کرتا ہے, ذہن نشین کرتا ہے اور اسے محفوظ رکھ کر کے اسے دوسروں تک پہنچا بھی سکتا ہے. وَكَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ, اللہ کہتے ہیں کہ اسی طرح ہم نیکوکار لوگوں کو بدلہ دیتے ہیں. اس سے ظاہر ہے کہ جس نوجوان کو اللہ کی طرف سے علم مل جائے, جس نوجوان کو اللہ کی طرف سے شریعت کی تعلیمات حاصل ہو جائے, یا جو نوجوان شریعت کی تعلیمات پر عمل پیرا لوگوں کی صحبت حاصل کر لے اور ان کی صحبت رفاقت اور معیت میں رہ کر کے کچھ شریعت کے سلسلے میں جان لے اور اس پر عمل پیرا ہو جائے, اللہ کی نگاہ میں وہ نہایت نیک اور صالح ہے اور نیک و کار لوگوں میں انشاءاللہ اس نوجوان کا شمار ہوگا اور اللہ کا خاص احسان اور فضل ہے اس کے اوپر. ایسے نوجوانوں کو خوش ہونا چاہیے اور اللہ کا